अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। खान के अडयाला जेल से किए गए फैसलों के जी असरात आना शुरू हो गए हैं। खान ने दो बड़े फैसले किए अडयाला से। खान ने कहा खबरदार, ये जो जाली निजाम है ना, नाजायज निजाम है, इसको सपोर्ट मत करें, इसके अंदर आप मजीद हिस्सा मत डालें। कमेटियों से पहला स्टेप यह है कि कमेटियों से, तमाम कायमा कमेटियों से मुस्ताफी हो जाए। उसके बाद देखेंगे असेंबलियों से मुस्ताफी होना है, जुडिशल कमीशन से मुस्ताफी होना है, अदालतों का बाइकआउट करना है। तो इन चीजों का आप फिलहाल आप इस्तीफे दें। महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर बनाएं। कौमी असेंबली के अंदर अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी को अपोजिशन लीडर बनाएं। तो दूसरे नंबर पे खान ने कहा कि खबरदार, कोई भी जिमनी इलेक्शन मत लड़े। ये दो फैसले हुए और अब इन दोनों फैसलों के असरात आ रहे हैं, चीखें निकल रही हैं। हुकूमत वाले पांव पड़े हुए हैं। बड़ी खबरें हैं, फील्ड मार्शल के हवाले से क्या खबर है, इस्लामाबाद के हवाले से क्या खबर है। आपसे गुजारिश है इन तमाम खबरों से पहले इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। NA 129 इंतहाई मशकूक हो चुका है। मियां अजहर की वफात के बाद हमाद अजहर ने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए। उसके बाद उन्होंने यू टर्न ले लिया और उन्होंने कहा कि मेरे जो भतीजे भांजे हैं वो इलेक्शन लड़ेंगे, वो पीछे हट गए। अब क्योंकि इलेक्शन की कैंपेन जारी है, बहरहाल इलेक्शन तो वहां पे खान ने भी कहा था NA 129 का बाइकआउट ना करें, क्योंकि वो 9 मई की तनाजर में खाली नहीं हुई नशिस्त, बल्कि वफात की सूरत में हुई है। तो अब वहां पे वही सूरत हाल ना जो सैलाब के अंदर, कि अगर कोई प्राइवेट बंदा लोगों की मदद करेगा, खाना खिलाएगा, मरियम नवाज की तस्वीर नहीं लगी होगी तो उस पर पाबंदी है। खबर है NA 129 लाहौर का जिमनी इंतखाब, पुलिस ने तहरीक इंसाफ की फ्लैक्सेस लगाने पर 2 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। ये है जमहूरियत, ये है जमहूरियत। वो जो चाइना जाके शहबाज शरीफ कह रहे थे मेरी हुकूमत, आओ लोग दुनिया वालों मेरी हुकूमत को देखो, जरा पाकिस्तान का मुनाजरा आके मुआयना तो करो। तुम भूल जाओगे रशिया को, तुम भूल जाओगे UK को, अमेरिका को, जरा आके पाकिस्तान की खुशहाली, अमन, सुकून तो देखो, इंसाफ तो देखो। फ्लैक्सेस लगाने पर मुकदमा दर्ज हो गए। ये यानी जो है वो लेवल है। और मुल्क का हाल क्या है, कौन से मुल्क के अंदर इस तरह के मुकदमात हो रहे हैं? एक रिपोर्ट आई है, वो रिपोर्ट जरा मैं आपके सामने रख लूं। 143 दहशतगर्द हमलों के साथ अगस्त, गुज़श्ता महीना अगस्त, गुज़श्ता दहाई का, पिछले एक डेकेड का, 10 सालों का सबसे मोहलक महीना गया है। पिछला अगस्त 2025 का पिछले 10 सालों का खतरनाक तरीन महीना था। 143 दहशतगर्दों के हमले हुए हैं और बताया गया, और फरवरी 2014 के बाद सबसे ज्यादा मोहलक महीना साबित हुआ है। फरवरी 2014 से बुरे हालात थे, अंदाजा कर ले। मुल्क आगे के बजाय 10 साल पीछे जा रहा है। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जो 10 साल पीछे जा रहा है। ख्वाजा आसिफ ने बड़ा शोर डाला हुआ था। वो सियालकोट, ZKB, ठेकेदार, सेनेटर, वो जो एक शोर डाला हुआ था। और ZKB को कौन सपोर्ट करता है? मियां नवाज शरीफ। बड़े बड़े प्रोजेक्ट किसने किए? ZKB ने, मियां नवाज शरीफ के। ये मोटरवे से लेकर सारे मेट्रोज। तो आज ख्वाजा आसिफ ने तकरीर की है कौमी असेंबली के अंदर। कहते हैं अपने हल्के का दौरा किया, लोगों ने कब्जे करके प्लाट फरोख्त कर दिए हैं। सियासी अशराफिया ने दरियाओं की गुजरगाहों में होटल बनाए हुए हैं, दरिया की गुजरगाहों पर कब्जे किए हुए हैं। लोगों ने नालों की जमीन पर घर बनाए हुए हैं। सैलाब जब आता है कहा जाता है इतने अरब डॉलर का नुकसान हो गया। आलमी बरादरी अक़वाम मुत्तहिदा से मदद मांगते हैं मगर अपने अमाल दुरुस्त नहीं करते। और सियालकोट के अंदर ख्वाजा आसिफ ने खड़े होकर यह भी इकरार किया कि अंग्रेज ने जो 100 साल पहले पुल बनाए थे, सड़कें बनाई थी, वो आज भी चल रहे हैं, मजबूत है। हमारे ठेकेदारों ने जो बनाए 10-10 साल पहले, 5-5 साल पहले, वो सैलाब के अंदर बह गए हैं। अंग्रेज का 100 साल पहले से बनाया गया पुल नहीं बहता, रेलवे स्टेशन नहीं गिरता, लेकिन आज के ठेकेदारों के गिर जाते हैं। तो गुजारिश है, हुकूमतें तो हमेशा से पिछले 40 सालों में नून लीग की रही हैं, वक्तन फवक्तन। नवाज शरीफ साहब वजीर खजाना पंजाब, वजीर आला पंजाब, 3 दफा के वजीर आजम, 3 दफा के शहबाज शरीफ वजीर आला, 1 दफा का हमदा शहबाज, दूसरी दफा की मरियम नवाज और 2 दफा का वजीर आजम शहबाज शरीफ। कभी बाजवा से फोन करके जीत गए, कभी फॉर्म 47 के जरिए ख्वाजा साहब जीत गए। तो यानी बातें किसके साथ कर रहे हैं? बहरहाल मैं जरा फील्ड मार्शल की खबर की तरफ आता हूं। एक तो जैन कुरैशी ने भी आज कौमी असेंबली की जो कायमा कमेटियां ना, उससे इस्तीफा दे दिया है। और आज
آج پھر اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق جو اس پورے نظام کے اندر انتہائی مکروہ کردار ادا کر رہے ہیں، ایجنسیاں والے لوگوں کو پارلیمنٹ کے اندر سے اٹھا کے لے جاتے ہیں، کبھی پارلیمنٹ کو تالے لگ جاتے ہیں، کہتے ہیں اپوزیشن پارلیمانی عمل کا حصہ بنے، کمیٹیوں سے استعفے نہ دے۔ انہوں نے کہا پلیز میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اسپیکر قومی اسمبلی کی پی ٹی آئی اراکین اسمبلی کے تحفظات دور کرنے کی کوشش۔ کیسے تحفظات دور کریں گے؟ عمران خان کو جیل سے نکال لیں گے جو ملاقات نہیں کروا سکتے۔ 8 فروری کا الیکشن، مخصوص سیٹیں، لا قانونیت، پوسٹر لگانے پہ یہاں پہ مقدمات ہو جاتے ہیں، تحفظات دور آپ کریں گے؟ نہیں، آپ تو خود ہارے ہوئے۔ عجیب تماشا۔ تو بہرحال انہوں نے کہا کہ جی میں مہربانی کریں آپ یہ نہ دیں۔ دوسری طرف اسلام آباد جی ڈوبا ہوا ہے، باقی ملک والے کہہ رہے تھے کہ بھائی پنجاب ڈوب گیا، کے پی ڈوب گیا، اسلام آباد راولپنڈی والے لوگ نہیں ڈوبے، تو ان کو مبارک ہو۔ اسلام آباد بھی آج ڈوب گیا ہے۔ 2 گھنٹے مسلسل 2 گھنٹے بارش ہوئی ہے، شدید بارش ہوئی ہے، 4:30 سے لے کر 4:15 سے لے کر 6 بجے تک اسلام آباد میں اتنی سخت بارش تھی۔ دیکھیں اب آپ کہیں گے بارش تو ہر جگہ پہ ہوتی ہے، یہ کون سی خبر ہے جی بارش ہوئی ہے؟ بارش ایسی ہوئی ہے غیر معمولی، حد نگاہ صفر۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہوگا کہ بارش کے اندر حد نگاہ صفر ہو جائے۔ یہ دھند کے اندر ہوتا ہے حد نگاہ صفر۔ گاڑیاں G11 اسلام آباد کے اندر ہر جگہ پہ گاڑیاں ڈوب گئی، سمندر بن گیا اسلام آباد، ہر چیز سڑکوں پر رش، حد نگاہ بالکل صفر، کچھ نظر ہی نہیں آ رہا۔ یہ صورتحال ہوئی پڑی ہے، اور رپورٹ ہوا کہ 1 گھنٹے کے اندر اسلام آباد میں 87 ملی میٹر تک بارش ہوئی ہے۔ اور یہ بھی رپورٹ ہوا کہ کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے۔ بعد میں ایک رپورٹ آئی کہ نہیں جناب وہ بارش ہی زیادہ ہوئی ہے، کلاؤڈ برسٹ نہیں ہوا۔ یہ جو بار بار کلاؤڈ برسٹ پہ سارا کچھ ڈال دیا جاتا ہے نا، تو بتایا گیا کلاؤڈ برسٹ نہیں ہوا، بارش ہی زیادہ ہوئی ہے۔ لیکن اب خبر ہے ڈی جی میٹ مہر صاحبزادہ نے تصدیق کیا کہ اسلام آباد میں کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے۔ یہ میرے خیال سے بڑا الارمنگ صورتحال ہے کہ اسلام آباد جہاں پہ کم از کم پھر بھی جنگل بچا ہوا ہے، جہاں پہ درخت بچے ہوئے، یہاں پہ اسلام آباد میں یہ صورتحال ہوگی کلاؤڈ برسٹ۔ یعنی بارش تو ہوئی ہے، بہت زیادہ ہوئی، ڈوبا ہوا اسلام آباد، اور اب تصدیق ہو گئی ہے۔ یعنی مختلف افواہیں اتنی کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے نہیں ہوا، تو اب ڈی جی میٹ نے مہر صاحبزادہ نے تصدیق کر دیا کہ پہلے انہوں نے کہا کہ نہیں وہ بارش ہی زیادہ ہوئی، اب انہوں نے تصدیق کر دیا کہ بھائی کلاؤڈ برسٹ بھی ہوا ہے۔ اچھا جی، فیلڈ مارشل کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں اور یہ بڑی شیئر ہو رہی ہیں کہ فیلڈ مارشل کی بڑی کامیابیاں ہیں، اور خاص طور پہ فیلڈ مارشل نے جو وزیر خزانہ والا کردار بھی ادا کیا، وزیر خارجہ والا کردار بھی ادا کیا، ڈپلومیسی جو اسحاق ڈار کو کرنی چاہیے تھی۔ خبر ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شاندار ملٹری ڈپلومیسی، معرکہ حق میں تاریخی فتح کے بعد پاکستان کے لیے سفارتی کامیابیوں کے نئے دور کا آغاز۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی نے پاکستان کو عالمی افق پر نئی سفارتی کامیابیوں کی نوید دی۔ معرکہ حق کے بعد کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کی بدولت پاکستان عالمی افق پر اپنے مضبوط اور باوقار تشخص کے ساتھ ابھر رہا ہے۔ بین الاقوامی میڈیا نے بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قائدانہ صلاحیتوں کا بارملا اعتراف کیا۔ بین الاقوامی جریدے واشنگٹن ٹائمز نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مرد آہن قرار دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے بھی پاکستانی فوج کو قومی استحکام کا ستون اور پاک چین دوستی کا مضبوط محافظ قرار دیا۔ امریکہ، چین اور دنیا کے ساتھ متوازن تعلقات پاکستان کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کا ایک عکاس ہے۔ معرکہ حق میں پاکستان سے عبرتناک شکست کے بعد بھارت سفارتی سطح پر تنہائی کا شکار ہوا، جبکہ پاکستان کے دوستوں میں اضافہ ہوا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امریکہ، چین، سعودی عرب، ایران، ترکیے سمیت مختلف ممالک کے سربراہان سے ملاقاتیں کی۔ ان ملاقاتوں کی بدولت پاکستان کا موقف دنیا میں مضبوط طریقے سے اجاگر ہوا ہے۔ تو یہ مختلف اس وقت جو صحافی رپورٹر ہیں وہ خبریں شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان آج جس جگہ پہ کھڑا ہوا ہے وہ چلی نا، وہ شہباز شریف جو دھکے سے ہاتھ ملو کے چائنا کے اندر ویڈیو چل رہی تھی، شہباز شریف کا پاکستان تنہائیوں سے پاکستان کو نکال دیا، تو اب اس کی بدلے میں ایک تھپڑ آیا ہے کہ بھائی آپ نے کچھ نہیں کیا، یہ جو تم جا کے بن رہے ہو نا اور تمہارا سوشل میڈیا، یہ جو کچھ بھی ہے یہ کریڈٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا ہے۔ یعنی وہ ہو رہا تھا نا کمپین شہباز شریف کی، چلی نا سوشل میڈیا پہ، وہ دیکھو چائنا، دیکھو ادھر اس سے مل رہا ہے، پیوٹر سے مل رہا ہے، دھکے سے مل رہا ہے۔ تو آج انہوں نے بتایا بھائی آپ کچھ نہیں ہے، یہ ساری کامیابیاں فیلڈ مارشل کی۔ پاکستان زندہ باد۔